اور جانیں گے وسیم شہزاد سے ملتان کے موسم سے متعلق۔ جی وسیم، اپڈیٹ کیجئے گا ملتان کے احوال سے۔ بالکل، شہر اورلیہ کو سرمئی بادلوں نے جکڑ لیا ہے اور آسمان پر جہاں بھی نظر کی جائے منظر دیدنی ہے، کیونکہ خوبصورت بادل جو ہے سرمئی رنگ کے وہ آسمان پر جا بجا جو ہے نظر آ رہے ہیں، جو اس بات کی پیش گوئی بھی کر رہے ہیں کہ آج جو ہے وہ ابر کرم بھی برسے گا اور ہلکی پھلکی بارش جو ہے وہ بھی جاری رہے گی۔ اس وقت دمدمے پر میں موجود ہوں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، ایک سہانا موسم ہے، کبوتروں کی ہوٹ رگو کی کہیں سے آوازیں آ رہی ہیں تو کہیں پرندوں کی چہچہاٹ کی آواز آ رہی ہیں۔ ایک سہانا موسم ہے، دل کو تازگی کا احساس ہو رہا ہے۔ صرف میں ہی نہیں، میرے ساتھ یہاں پر کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں جو صبح کی سیر کر کے اپنے جسم کو تازہ دم کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسرسائز بھی کر رہے ہیں، جاگنگ بھی کر رہے ہیں تاکہ اپنے جسم کو جو ہے وہ فٹ رکھا جا سکے اور اس سہانے موسم سے لطف اندوز بھی ہو رہے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو محکمہ موسمیات کی جانب سے آج ریکارڈ کیا گیا ہے وہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ ہے اور کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس خوبصورت موسم اور سہانے موسم میں اگر ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کی جائے تو اس میں بھی واضح فرق نظر آیا ہے، جو 70% سے بڑھ جانے کے بعد اب 76% ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ماہرین موسمیات کہتے ہیں کہ آج ہلکی پھلکی جو ہے وہ رم جھم رہے گی، ایک خوبصورت اور سہانا موسم رہے گا، جبکہ سردی کی جو لہر ہے وہ اس طریقے سے ہی برقرار رہے گی۔ جی، سردی کی لہر برقرار رہے گی۔ بہت شکریہ وسیم شہزاد تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔